ایک موضوع اور جو تشویشناک ہے وہ افغانستان کے اندر شیعہ مومنین کے لیے مسائل جو پیدا ہو رہے ہیں، چونکہ انتخابات بھی ہیں، افغانستان میں صدارتی انتخابات نزدیک ہیں، اور ان انتخابات میں پہلے پارلیمانی انتخابات ہوئے، اب صدارتی انتخابات ہیں، اور انتخابات کے موقع پہ ویسے ہی ہر ملک جس میں انتخابات ہونے ہوں اس میں ہر جو مرج اور زیادہ موضوع حساس ہو جاتا ہے. افغانستان میں عرصے سے تشیع کے اوپر تہاجم یلغار ہے، قتل عام ہوا ہے، دہشت گردانہ حملے ہوئے ہیں، خود کش حملے ہوئے ہیں، اور ابھی دباؤ ہے چند شہروں میں، شیعہ نشین شہروں کے اندر، کے وہاں سے ان کو نقل مکانی پر مجبور کر رہے ہیں، کہ ان یعنی آبادی کو غیر متوازن بنا رہے ہیں، اور جہاں جہاں شیعہ آباد ہیں وہاں پر طالبان اور مختلف جمعیتیں کوششیں کر رہے ہیں. البتہ طالبان کی طرف سے یہ بیان آیا کہ ہم نہیں ہیں اس کے ذمہ دار، لیکن ظاہر ہے ان کے اندر بھی ایک شیعہ دشمنی کا عنصر پایا جاتا ہے، اور داعش بھی بھرپور طریقے سے اپنا اڈا مضبوط کر چکی ہے افغانستان کے اندر، اور دوسرے بھی بعض ممالک امریکہ اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر قوم پرستی شروع ہو. حکمتیار پارٹی وہ زیادہ اساس ہیں اس موضوع کے اوپر، وہ زیادہ فرقہ وارانہ اور قوم پرستانہ اقدامات کر رہے ہیں. حکومت بھی افغانستان کی اس قسم کے اقدامات کی طرف بے رغبت نہیں ہے، وہ بھی چاہتے ہیں یہ مسائل شروع ہوں. بہرکیف یہ سارے گروہ مل کر مجموعی طور پر جس جمعیت کو شکار بنا رہے ہیں وہ شیعہ ہیں، مومنین وہاں کے، اور یہ ظلم ان پر انجام پا رہے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ان سے نجات عطا فرمائے انشاءاللہ.